항상 번호는 리튬프 가르쳐 버려요. 아, 알다. 베니 베니. 알다. 알다. ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਬਾ ਦਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਗਿਆ ਵਾਰਿਸ ਹੋਇਆ
میرے کریم نو ذرا پیار ہے فرمایا جی کرو خالی اج کھلی شاعری نہیں کرنی ہے صاحب کا ماں کی حضور ارشاد میرے کریم نے فرمایا کو درو اللہ یہ کہہ درو بیچکار پانی پا کے جفی پا سبحان اللہ جفی پا سبحان اللہ اور جب اپنا کام شروع ہو گیا تو دیکھا کہ وہ جڑا وفادار ہو جان نثار ہے پیکرے نیاز کے شی ہے وہ کھڑے رو گئے میرے صدیق اکبر تسی رو تے میں برداشت کروں سارے دو دو ہو گئے ہوں میں کلا صدیق کے سامنے
رسول رحمت آ رہے ہیں پھر چشمے پھلچنے بیٹھے آپ کے مصطفیٰ نے کعبہ کو سہے نہیں اور لڑکیاں میری پیاریاں ماما نہ کھل رہی ہوں تاکہ صدیق کی یاد رکھے کہ رگ جا میرے سینے صدیق اکبر کریم
میں وہ کفیت نہیں پیار کرتا کنے بوجھل قدم نہ اور اتنے میری اما جی سیدہ طیبہ طاہرہ اکرمہ مکرمہ معظمہ مخدومہ محدثہ مقننہ عالمہ فاضلہ ادیبہ قدیمہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہے قسم رب محمد دی جب میرے ابا جی نے میرے کریم نے کہا نماز پڑھاؤ میں پتا میرے ابا جی کا رنگ کیویں اڑ گیا سی میرے ابا جی کے اتنے کس طرح خشیت بھی تھے خواب بھی تاری ہو گیا کہ میں مصلی مصطفیٰ یارو اوتھے ماذلہ حضور نے ماذلہ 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 دنیا داری کی انہوں نے عظمت کے اندر صداقت کے اندر دیانت کے اندر امانت کے یقین نہیں تو دیکھ بڑا آخر نماز تے نال ہی آپ دروازے کھڑو کے ویکھ دے تے اما جی فرماتیاں میں لک کے ہونی تھی پچھو ہلو لے آ کے ویکھیا چلو تو میں موڑے تھے کندھے پاک کے منہ رکھ کے پوچھا حضور کیویں دے تے میرے قریب فرمان لگے آشا بھبے نا میرے صفا تحت بڑے پیار والے نجمی ہو جاتے نہیں جڑا صدیق کی امامت کا انکار کرے پنجابی چ کی ہوں گل جب کوئی گل ہوتا ہے تو تو گل کر میں ویکھاں گا کیڑا کوئے اج میرے نبی پاک نے اج میں آکھیا کھڑو گا مصلی تے ویکھاں گا مطلب تے کیڑا جڑا تیرے امام نہ ہوں امام المرسلین بھی پیچھے ہوئے گا اس صدیق اکبر رضی اللہ تعالی پھر ذرا میں فکریہ ہے صدیق اکبر دی ایمان دی لطافت حسین دا یہ عالم ہے کہ آقا کریم دے استاد یوں گل کرنا مدینہ شریف ہوتے ہیں اوتھے مسجد تے جاندے تے اوتھے ویسے جتھے گڈی لگی ہیں نال کی میں جاندے ہوئے پہلے مسجد ایک صبا قبلہ سی اج کا تو نراہ اللہ حضور مسجد نماز پڑھائیں تو بے دن پیچھے بو بکر عثمان جیسی انہی عدوی شخصیات علی المرزا جیسے انہوں نے کیوں نہیں آکھا بھئی آج انہی حرکت کثیرہ آج ہو رہی ہے نماز دیچے وہاں کیوں نہیں یقی گل لیکن ہی کر دینے پہ وہ تو اینڈ پھر دے چلے قلت وقت نماز پڑھ کے آپ نکلے جناب عثمان بعد میں پوچھے تو سب پوچھا نہیں بھائی وہ ادھر سی سلام پہ رڑ گیا ادھر سی اج کی ہوا ہے نماز جا کے سونے ساری نماز تیرا منہ ہے جدھر تیرا ہوا یقین کرو ایک بڑی محبت نہ میں گزارا کر لیا ہوں ایک توجہ طلب کر آقا کریم کے محب و محبوب نے ادھر مصطفیٰ نے ادھر خدا ہے جو ویکھ ہے جو ویکھ کوئی گرفت نہیں نماز ہے صدیق اکبر بھی نماز پڑھا پہلے پہ پھر صدیق اکبر مطلب اتباع عطا پہ پیکر مصطفیٰ غلامی حضرت صدیق اکبر نے پھر نماز کھڑوتے ہیں پیر اٹھ کے پیچھوں کیوں ہو معافی چاہنا نا حضور نے کدھر میں نہیں پڑھے بھائی آپ نے کوئی آواز دیتی ہوئے گھنگورا ماریا ہوئے کچھ کیتا ہوا رونی جی پیچھے آٹھ کے کوئی کھڑو جائے جماعت رونا تو نہیں پہنا ثابت تو ہے صدیق نے جڑا کریم نے فرمایا سی جو میرے سینے تیرے خواہش رہے صدیق نے نبی پاک کی محبت ہے جڑے فنا ہو گئے تر جے میں کو ہے نسان نے پیچھے ہو گئے میرے دوستاں نے کرامی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام میرے فرمایا میں کہہ رہا ہوں کھڑو جوانا کو بھی مقام میں کھڑو رہو آپ نے آپ پھر پیر کو کے آگے چلے گئے جی کوئی آخر اج امام دی لالا تیرے جی نے بھی نہیں سن پڑے آخر بھائی یار سنو چلو اپنی باری تو سانو یہ کی کرا دیو بھائی ماں سن صدیق پیر اٹھ کے پیچھے کرے پھر اگے رکھے پھر بھی نماز ہو گئی فرمایا کہ نماز ہو گئی نظر نہیں آتا جی پیچھے مصطفیٰ دی ہو جائے پیچھے مصطفیٰ دی ہو جائے ہوں ایک محبت کا جملا عزیز میاں کا یاد جو آتا سی بھائی مسجد اقصا ایک لاکھ سے 24,000 نبیوں کا سیر جڑا سی وہ محمد عربی کے پیچھے ایک تعداد گیا تھا شک نہیں بول چھوڑو ایک لاکھ سے 24,000 انبیاء کے رسل پیچھے میرے نبی کریم نے سر رکھا ہوئے گا
حضرت جاتے کرام نے خلیل اللہ بھی جبی اللہ بھی لیکن کچھ تو میں حق رکھا کلیم اللہ سارے تے آج اوتھے تے کلیم اللہ اوتھے سارے جناب بندہ زبیح اللہ یارو آج صدیق دے پیچھے تے مووی بھی بڑھ دی سارے اوتا جیدا محمد الرسول دیکھ کریم دی اس تو بعد بھی اگر میں چھاک روے تو پھر مازاللہ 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 ایک آخری گل کہہ رہا ہوں سلام آباد جدو بندہ سی گیمن کمپنی دے کول ٹھیکا سی تے میں سلام آباد جانا سی میرے کول درویش سی میں کہنا کہ پیر اوپر چلے میں کہ پنڈی چلے آ سلام آباد کی ویسو بدل دی ماں ویکھنا شوق ہے سلام آباد دے نال کے رجو کے کیا ہو اسی بنا سلام آباد تے اودی ڈیوٹی میرے کول سی آ بندہ سی تے گیا پٹی پھنگا سی حال شروال لیندا سی آئے نا اور تو جو نہ سوئے جس نے آئے تھے بڑی بڑی کوٹھی کھڑا ہو گیا سٹیٹ بینک آف پاکستان بلڈر اینڈ یو کہ میں پتہ نہیں عرض تو ہوئی ہوئی بڑا جناب دا ٹاپ دا انجینئر ہی ہوئی جناب دا بہت بڑا کوئی جناب بندہ نا نقشہ نویس ہے وہ بہت بڑا آرکیٹیکٹ اینڈ امیر نظر نہ رہے وہ میں کہوں بھائی برا آ جاؤ نہیں ہی جڑی باری لگی ہوئی نا یہ گلو تھے یہ جڑی باری لگی ہوئی نا یہ گلو تھے کہتی میں ہوں آتا میں کہتا ہے کہتا نہ مارونا جنا لائیے پڑھ پڑھ کے مر گئے جنا مدہ تیروار میں لائے جائے جائے تو باری تو یار اصول اللہ باری لائے کھڑے تھے جائے لائے کے غلط تھے جنہوں نبی اپنے اپنے کھڑا کر کے نماز پڑھا عزیز بھی کہہ رہا محبت والے کہہ رہا عزیز ڈیتھ ہو گئی میں نکل لگا خون تے لائے تالا جی سرکار اوپر چلے نے تے اتنا جانا ہے لیکن میں والا میں بھائی محمد صدیق رحمت اللہ علیہ نے دوستو حضرت صدیق پاک نے محبت کا سبق سکھایا کہ دنیا کی کوئی شے اگر اپنے نبی کے لیے تیرا ایمان سرے تے کان ایک وار تو ہو جا سونے دا پھر ساری خدائی میری ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی جان مال تن دھن ملک وطن سکھ آرام سکھ ان سب مدینے والے دے نام تے قربان کیتا تے اج اے قبول فرما اللہ تعالی اے محمد صدیق رحمت اللہ تعالی علیہ خلیفہ بیاض دربار پاک ہوا ہے میرے کو فیصل جنرل میں یاد ہے دربار شریف سرکار بابا جان کے لال دا 3 بجے مزار انور دئی ہے غسل تو فارغ ہوئے میرے پیچھے آ گئے تے کپڑے میرے گلے ہو گئے ارق گلاب نال تے او ایک دوست نے چپٹ ماری میری پگڑی تے پانی پے گیا تکلیف ہے جناب اس کے اندر نے اتنا یہ خراب ہے یہ تسی لو میں اور دے جاندے سے الحمدللہ تعالی صاحب کمال کروئی سن نیک دین اور تارے کی یاد ہوئے کہ میں چھٹی اللہ تعریف کر لے کر میں اینج صدیق بھائی بنی ہوئے کہ آئیے میں جنہاں کیا آپ نے ماہی کے بوبے تک کھان اینج رینڈ زمانہ ہوتے ہیں کہ اینج کمال ہے خیلی